अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिही व अस्हाबिही व अज़वाजिही व दुर्रिय्यतिही। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हमारी आज अल्हम्दुलिल्लाह पहली क्लास है कोर्स 2 की। आप में से कुछ स्टूडेंट्स पहली दफ़ा कोर्स 2 कर रहे हैं और कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो दूसरी या तीसरी दफ़ा कर रहे हैं, यानी रिपीट कर रहे हैं। तो सबको बहुत बहुत मुबारकबाद, खुश आमदीद कि आपने दोबारा भी कोर्स ज्वाइन किया, उसको रिफ्रेश करने का इरादा किया। और जो पहली दफ़ा कर रहे हैं उनको ज़्यादा मुबारकबाद, उन्हें ज़्यादा खुश आमदीद कि वो एक अगले एडवांस लेवल पे जाना चाह रहे हैं कुरान को समझने के लिए। तो अल्लाह से दुआ है कि हम सबको इकट्ठे बहुत अच्छा सीखने की, बहुत अच्छा समझने की और फिर उसे आगे फैलाने की भी तौफीक दे, अमल की तौफीक के साथ। तो ये कोर्स 2 है, सफ़ा 1 होगा, इशारा ए। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ कोर्स का तारुफ दूंगी। और कोर्स के तारुफ से पहले आप सब QC1 करके आए हुए हैं, आपको अंदाज़ा है कि हमारे तमाम कोर्सेज जो हैं डॉक्टर अब्दुल अजीज़ अब्दुल रहीम ने डिज़ाइन किए हुए हैं, सारा प्लान उन्हीं का था। तो उनका हम शुक्रिया भी अदा करते हैं। उनके लिए हम सिद्ध के दिल से दुआ गो भी हैं कि अल्लाह ताला उन्हें दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ और खैर से नवाजे, जिन्होंने इतने आसान तरीके से हमें कुरान को समझने और उसे आगे दूसरों तक सिखाने की स्ट्रेटेजी जो है वो बना कर दी। खुसूसी आमीन। शुक्रिया और दुआएं अरशद इकबाल मलिक साहब के लिए भी हैं, जो पाकिस्तान में अल-फलाह मंजिल ट्रस्ट के फाउंडर हैं। और उन्हीं के ज़रिए ये कोर्सेज जो हैं बड़े सिस्टमेटिक तरीके से पूरे पाकिस्तान में, बल्कि अब तो पाकिस्तान से बाहर पूरी दुनिया में भी करवाए जा रहे हैं पाकिस्तानी टीचर्स के ज़रिए। और दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा शुक्रगुजार मैं हूँ अपने मोहतरम उस्ताद गरामी डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक की, जिनसे मैंने कुरान कोर्स 1 और कुरान कोर्स 2 किया था। और एक्चुअली वो बहुत बड़ी वजह हैं मुझे मोटिवेट करने की। मतलब थ्रू आउट हर क्लास में वो हमें मोटिवेट किया करते थे कि जो आप खुद सीख रहे हैं वो दूसरों को सिखाएं, जो आप तक पहुंचा है वो दूसरों तक पहुंचा दें। तो अगर आज मैं यहाँ बैठी हूँ तो इसकी बहुत बड़ी वजह डॉक्टर काशिफ सुहेल मलिक भी हैं कि वो हमें बहुत मोटिवेट किया करते थे। सिस्टर फरीहा सजाद के लिए दिल से दुआ गो हूँ, शुक्रगुजार हूँ और हमेशा उनके लिए दुआ गो रहूंगी इंशाल्लाह। कि ये वो टीचर हैं जिन्होंने मेरी कुरान को सीखने की ख्वाहिश को ऐसे पूरा किया कि एक एक लफ्ज मुझे सिखाया। कुरान कोर्स 3 से लेकर ऑनवर्ड QC6 तक मैंने उन्हीं से सीखा है। और उन्हीं की शफकत और मेहरबानी और रहनुमाई का नतीजा है कि अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं QC7 में हूँ। तो सिस्टर फरीहा सजाद के लिए और बाकी तमाम असातिज़ा कराम के लिए बहुत सी दुआएं, शुक्रिया। और दुआएं मेरी अपनी फैमिली के लिए भी, हमारे सपोर्टिंग टीचर्स के लिए भी। कि हम यहाँ, इतना आसान नहीं होता, ये बहुत सीधी सी बात नहीं है कि कोई भी आपके सामने आके बैठ के आपको 1 डेढ़ घंटा पढ़ा कर चला जाए। पीछे बहुत सारे लोगों की बहुत सी कोशिशें, बहुत सी ताउन, बहुत सी मदद और बहुत सी दुआएं होती हैं, जिनकी वजह से हम यहाँ सामने बैठकर आपको बताते हैं। तो मेरी फैमिली को भी दुआओं में ज़रूर याद रखें कि अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, जिनकी कोशिशों और मेहनतों से हम इस काबिल हुए हैं। मेरा अपना तारुफ ये है कि मैं बिनते वली हूँ। वैसे मेरा नाम शहर बानो फैज़ी है और मैं कुरान कोर्सेज में अपना टाइटल बिनते वली यूज़ करती हूँ। कुरान स्टूडेंट हूँ, मेरा सबसे बड़ा, सबसे अहम तारुफ यही है। 2022 में मैंने अल फलाह मंजिल ट्रस्ट को ज्वाइन किया था एज अ स्टूडेंट। QC1 मैंने सब पहली दफ़ा डॉक्टर काशिफ से सितंबर 2022 में किया और अल्हम्दुलिल्लाह विद इन अ ईयर मैंने ट्रेनिंग के बाद QC1 पढ़ाना शुरू किया। 2023 से मैं अल फलाह मंजिल ट्रस्ट के तहत कुरान कोर्सेज भी पढ़ा रही हूँ।
और सर्टिफाइड टीचर हूँ QC 1 2 और 3 की 2023 से अब तक। और अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा 14वां बैच है। इन 2 साल में मैं ये 14वां बैच पढ़ा रही हूँ। और इसके अलावा मैं एक गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के एक इदारे अर्बन यूनिट में सीनियर प्रोग्राम मैनेजर लर्निंग रिसोर्स सेंटर को इंचार्ज भी कर रही हूँ। और मेंबर हूँ अल खिदमत फाउंडेशन की, काविश वेलफेयर फाउंडेशन की, और तसद्दको, ये भी एक वेलफेयर फाउंडेशन है इनकी। इसके अलावा मेरे कुछ शौक हैं और कुछ आदात भी हैं। राइटर भी हूँ, डिबेटर भी हूँ, मोटिवेशनल स्पीकर भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मेरा जो अच्छा तारुफ है, जो मुझे सबसे अच्छा लगता है, या मैं जो आपको हाईलाइट करके बताना चाहती हूँ, ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बहुत देर से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह 2022 में मैंने बाकायदा सारी उम्र के लिए खुद को कुरान स्टूडेंट बना लिया। और अल्लाह करे कि मैं इस चीज़ पे हमेशा कायम रहूं। उसके बाद मुझे शुक्रिया अदा करना है और आपसे स्पेशली दुआओं की दरख्वास्त करवानी है अपने इन तमाम टीचर्स के लिए जो टीचिंग में भी असिस्ट कर रहे होते हैं, और कुछ ऐसे हैं जो कभी भी सामने नहीं आएंगे। वो हमेशा बैकएंड पे ही काम करेंगे, वो टीम है हमारी। तो यूं समझ ले कि ये जिनके नाम आपको सामने नजर आ रहे हैं, ये हमारे हाथ हैं, हमारे पाँव हैं, हमारे बाजू हैं, जिनकी वजह से हम यहाँ बैठते हैं और आपको कुरान सिखाते हैं। तो इन सब की मैं शुक्रगुजार हूँ। आप सब ने इनके लिए बहुत सी दुआएं करनी है। अल्लाह ताला इनको दुनिया और आखिरत की तमाम कामयाबियां, इनकी तमाम जायज़ दुआएं, ज़रूरतें, ख्वाहिशें पूरी करे, और हम सबको कुरान के साथी बनाए, कुरान पर अमल करने वाला बनाए। ये आपका QC 2 का पूरा शेड्यूल होगा इंशाल्लाह। हर मंगल के दिन आपकी क्लास हुआ करेगी, सिर्फ एक दिन पूरे हफ्ते में। लेकिन ये क्लास हुआ करेगी तकरीबन 1.5 से सवा सवा घंटे की, तो खैर नहीं हो सकती, तकरीबन 1.5 घंटा क्लास हुआ करेगी। हम एक सेशन में 2 क्लासेस पढ़ा करेंगे। यानी अगर आज मंगल है तो आज हमने 2 क्लासेस पढ़नी है। तो 1C 1D 2A 2B इस तरह करके। तो आज हमने इंट्रोडक्शन +1A +1B, यानी आज का काम थोड़ा सा ज्यादा है। तो 7:30 से 9 बजे की क्लास हुआ करेगी। शेड्यूल थोड़ा सा मिड क्विज पे आकर चेंज होता है। आपका मिड क्विज इंशाल्लाह होगा 24 जनवरी को, हफ्ते के दिन। और उसके बाद हमारी उसी तरह क्लासेस चलेंगी। सॉरी, ये मंडे नहीं है, यहाँ पे मंडे गलती से लिखा हुआ है, ये ट्यूसडे है। इसको हम ठीक करके दोबारा आपके साथ शेयर करेंगे। स्लाइड्स वैसे भी शेयर होती हैं। तो सैटरडे के मिड क्विज के फौरन बाद फिर ये ट्यूसडे ट्यूसडे ही को 2 क्लासेस हैं। और ये जो आपकी क्लास होगी, ये भी ट्यूसडे को ही होगी। आपकी कोई क्लास किसी और दिन में नहीं है, ठीक है? आपकी सारी क्लासेस ट्यूसडे ही को हुआ करेंगी। सिर्फ आपका मिड क्विज हफ्ते के दिन होगा 24 जनवरी को। और आपका फाइनल क्विज इंशाल्लाह जुमा के दिन 13 फरवरी को हो जाएगा। रमजान से तकरीबन एक हफ्ता पहले आपका ये कोर्स मुकम्मल हो जाएगा इंशाल्लाह। और पहली बात, घबराना नहीं है आपने कि QC 2 है, एक नई स्टेज है। हम बाकायदा कुरान को यहाँ से शुरू कर रहे हैं समझना। तो आप परेशान ना हो जाएं कि ये तो हमें एक सेशन में 2 क्लासेस भी पढ़ा देंगे। उनका होमवर्क भी करना होगा, उनकी वर्कबुक भी करनी होगी, उनकी असाइनमेंट्स भी करनी होंगी। हमने जो इन कोर्सेज का नाम रखा है फास्ट एंड शॉर्ट, वो इसलिए है कि ये एक्चुअली एक क्रैश कोर्स है, जिसमें हम आपको खुश हो जाएं, वर्कबुक नहीं करवाएंगे। वैसे इतना खुश भी नहीं होना चाहिए, वर्कबुक बहुत जरूरी चीज है। और मैंने बड़ी मुश्किल से इजाजत ली है क्रैश कोर्स के लिए वर्कबुक को स्किप करवाने की। वर्कबुक वाली कमी जो है वो हम उस तरह से पूरी करेंगे कि मैं आपको असाइनमेंट्स दिया करूंगी, लेकिन असाइनमेंट्स के अभी बता दूं मार्क्स नहीं होंगे, ठीक है? वो सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए हुआ करेंगी, ग्रुप में शेयर किया जाया करेंगी पोल्स के जरिए। तो आपने पोल्स के जरिए उन असाइनमेंट्स को किया करना है, और वो सब स्टूडेंट्स पे जमा करवानी बहरहाल लाजमी होंगी। इसमें ऑप्शन नहीं होगी, असाइनमेंट सबने करनी है, मगर उसके नंबर नहीं है। और वो कोई
हाथ से पेन से लिखने वाली नहीं होगी। जस्ट पोल पे आपने क्लिक किया करना है और जवाब दिया करना है। वर्कबुक की कमी को हम ऐसे पूरे करेंगे इंशाल्लाह। बाकी पूरे कोर्स में आपका काम जो है वो सिर्फ और सिर्फ होमवर्क का होगा। आपने पूरे एक हफ्ते में एक क्लास लेनी है। दूसरा, आपने होमवर्क फिल करके जमा करवाना है जो गूगल फॉर्म की शक्ल में आता है, जैसे QC1 में आप करते रहे हैं। तो इसलिए ये शॉर्ट भी है और फास्ट भी है। और इस तरह से भी शॉर्ट एंड फास्ट है कि कुछ स्लाइड्स जो हैं वो मैं एक क्लास में आपको दिखाया करूंगी। वो दूसरी क्लास में भी, हर क्लास में कुछ स्लाइड्स रिपीट होती हैं। तो वो एक क्लास में आपको वो स्लाइड्स पढ़ाई जाएंगी, दूसरी क्लास में उनको हम स्किप कर देंगे। और कहीं पे ऐसे होगा कि मैं बहुत क्विकली जो चीज़ें बार बार रिपीट हो रही हैं उनको स्किप कर दूंगी या फिर उन्हें बहुत तेजी से दोहरा दूंगी। तो आपको उस तेजी में मेरे साथ शरीक होना पड़ेगा ताकि हमारी क्लास 1.5 घंटे के अंदर खत्म भी हो जाए और हमारा कोर्स भी जो है वो रमजान से पहले मुकम्मल हो जाए। क्योंकि मैं तो रात को ही पढ़ाती हूँ, तो रमजान में इस टाइम पे तरावीह का वक्त हुआ करेगा। तो तरावीह हमारी डिस्टर्ब ना हो, हम इसलिए रमजान से पहले इंशाल्लाह इस कोर्स को मुकम्मल करेंगे। आप देख रहे होंगे दोहराई के सेशंस भी हमने इसमें नहीं रखे हुए, इसलिए भी ये शॉर्ट एंड फास्ट ट्रैक है कि हम दोहराई नहीं करवाएंगे। ये मेहनत आपने खुद करनी है। बहरहाल उसकी पिछली जो वीडियोस हैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर की जाएंगी ताकि आप घर में जो खुद रिवीजन करना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, वो आप खुद आसानी से कर सकें। और अगर कोई स्टूडेंट्स को दोहराई करने की या वर्कबुक के लिए कोई स्पेशल वो फेवर लेना चाहता है या वो करना ही चाहता है, तो मुझे आपने इंडिविजुअली अप्रोच करना है। मैं फिर इंडिविजुअली आपकी वो वर्कबुक्स चेक कर लिया करूंगी। और आपको जो 2 3 4 5 6 7 स्टूडेंट्स चाहेंगे कि उन्हें दोहराई करवाई जाए, उनका फिर दोहराई का सेशन अलग से होगा। वैसे हमारे शेड्यूल में ये नहीं होगा। कोर्स का तारुफ यानी QC2 का तारुफ क्या है? पहले आपने जो कोर्स किया वो है आओ कुरान समझें, कुरान और नमाज समझें आसान तरीके से। उसमें हमने इस तरह से 232 अल्फाज सीखे थे कि वो 232 लफ्ज सीखने से हम कुरान का 50% हिस्सा समझ जाते हैं। यानी वो 50% अल्फाज हमें समझ आ जाते हैं। तो अब उसके बाद ये वाला कोर्स शुरू हो रहा है। ये कोर्स क्या है? ये कोर्स है 5 सफ़े। कौन से 5 सफ़े? कुरान मजीद के पहले 5 सफ़े। जस्ट हमने इन 5 सफ़ों को इस 2.5 माह के टाइम पीरियड में इंशाल्लाह मुकम्मल करना है। तो यहाँ पे आप देख लें, ये आपको मुसहफ के वो सफ़ात नजर आ रहे हैं। सूरतुल फातिहा, सूरह बकरा यहाँ से शुरू हो रही है और ये पहले सुपारे का वो जिसे हम कहते हैं ना पहला पाव, रुबा, ये वो है। हमने बस ये पढ़ना है तर्जुमा के साथ इंशाल्लाह। तो पहला जो कोर्स है वो आओ कुरान और नमाज समझें के तरीके पर था, जिसमें 20 सबक थे। अब भी जो है, अब हमने नमाज नहीं समझनी, नमाज हम समझ चुके हैं। हम आओ कुरान समझें सूरह बकरा की आयत नंबर 1 से 37 तक है। और इंशाल्लाह ये 20 सबक होंगे टोटल, हर सफा के 4 सबक। ठीक है, एक पेज है उसके 4 सबक, तो वो टोटल 20 सबक हुए ना। तो जो इसके भी पार्ट्स हुआ करेंगे, एक लेसन के 2 हिस्से हुआ करेंगे। पार्ट ए जिसमें कुरान के इब्तदाई 5 सफ़ात यानी खालिसतन कुरान वाला हिस्सा, हम यहाँ पे कुछ आयात का तर्जुमा सीखा करेंगे। और पार्ट 2 हमारा QC1 ही की तरह ग्रामर का हिस्सा हुआ करेगा, जिसमें आपने कमजोर हुरूफ वाले अफ़ाल जो कुरान मजीद की तकरीबन हर लाइन में आते हैं। यानी QC2 बहुत अहम है। इसमें जो चीज हम सीखते हैं उसे हमने सिर्फ एक कॉन्सेप्ट सीखना है, कमजोर हुरूफ वाले अफाल का कॉन्सेप्ट। मेन फोकस हमारा इसी पे होगा, बस यही थ्रू आउट ये कॉन्सेप्ट चलेगा। और ये इतना अहम है कि कुरान को आप खोलें, आपको हर सफा पे कमजोर फेल नजर आएगा। अभी हम आगे देखेंगे कि ये कमजोर फेल होता क्या है। थोड़ा सा कुरान के इस कोर्स के मकासद पे भी नजर डाल लें। सबसे पहला मकसद तो है कुरान मजीद के इब्तदाई 5 सफ़ात पढ़ना, और वो मैंने आपको अभी बता दिया है कि कैसे हम 5 सफ़ात को, पहले जो 5 सफ़ात होते हैं रुबा, उसको पढ़ते हैं। कुरान मजीद की हर लाइन में मौजूद 7 अल्फाज को जानना,
हर लाइन में मौजूद 7 अल्फाज को याद होगा, QC 1 में हमने पढ़ा था हर लाइन में तकरीबन 9 अल्फाज होते हैं। तो QC 2 इतना बाबरकत कोर्स है कि अभी हम कुरान यहाँ से शुरू ही करते हैं। जब हम ये रुबा मुकम्मल कर लेंगे इंशाल्लाह, तो नतीजा ये होगा कि हमें 7 लफ्ज आते होंगे। ये कुरान का मोजज़ा है, बहुत सारे मोजज़ों में से एक, कि कुरान बहुत आसान है। इसका एक सबूत इस स्लाइड से मिल रहा है कि नमाज से मुतल्लिक जो हमने पहले कोर्स किया, सिर्फ नमाज का सबक सीखने से हमें कुरान के 50% अल्फाज का तारुफ मिला, समझ मिली। और अब QC 2 में फिर एक मौजज़ा आपके सामने आएगा, वो ये कि ये हम शुरू कर रहे हैं सूरह बकरा से। सूरह बकरा में कोई बहुत ज्यादा नए अल्फाज नहीं है, वही अल्फाज हैं जो आपने कुछ QC 1 में सीख लिए, और कोई वही अल्फाज हैं जो QC 2 में सीखेंगे, लेकिन वो बार बार रिपीट होंगे। तो बहुत ज्यादा नए लफ्ज नहीं सीखने पड़ते। इसलिए इस सूरत में हर सतर में मौजूद 9 में से 6 लफ्ज ऐसे हैं जिन्हें आप पहले ही पढ़ चुके हैं। वेरी इंटरेस्टिंग। अभी आपने किया क्या है? आपने तो सिर्फ QC 1 किया है, लेकिन वो इतना खैर और बरकत वाला है कि आप ऑलरेडी सूरह बकरा से ही अगर शुरू करें तो आपको हर लाइन में मौजूद 6 अल्फाज तकरीबन पहले से ही आते हैं, QC 1 में सीख लिए जाने की वजह से। तो ये आप देख ले, औसत क्या है, हर सतर में सिर्फ 3 नए लफ्ज हैं आपके लिए। अभी आपने QC 1 किया हुआ है, ठीक है। QC 2 अभी आज शुरू करना है, लेकिन ये अभी की कंडीशन है। उलाइका का लफ्ज अला, मिन, रब्बिहिम, व उलाइका हुम, ये तो सारे वो लफ्ज नहीं है जो हम किसी न किसी शक्ल में QC 1 में सीख चुके हैं। तो आप सबको मुबारक हो कि आपके लिए अल्लाह ने कुरान को वाकई आसान किया है। वो बात ठीक है कि अल्लाह की तरफ से, अल्लाह की तरफ एक कदम बढ़कर जाएं, अल्लाह ताला 10 कदम भाग कर आते हैं, दौड़ कर आते हैं। तो अल्लाह बहुत मेहरबान है। अल्लाह की इस मेहरबानी और इस नेमत की कदर करनी चाहिए हमें। तो ये है वो सीन कि हम ये जो पूरा रुबा है ना, जो हमने पढ़ना है फिलहाल, इस पूरे रुबा में ये जो आपको हाइलाइटेड अल्फाज 5 सफ़ात के नजर आ रहे हैं ना, सिर्फ ये वो लफ्ज हैं जो आपको नहीं आते और आपने QC 2 में सीखने हैं। बाकी अल्फाज जो हाइलाइटेड नहीं है, और जाहिर है हाइलाइटेड अल्फाज कम हैं, नॉन हाइलाइटेड ज्यादा हैं, तो आपको वो ज्यादा वाली तादाद आती है ऑलरेडी। जब हम ये कोर्स मुकम्मल कर लेंगे इंशाल्लाह, तो फिर क्या होगा? फिर देखिए वो हाइलाइटेड वाली जो ऑप्शन है ना, वो और ज्यादा कम हो गई है। फिर आपको इन सब अल्फाज का मैनी आता होगा। ये QC 2 खत्म होने के जस्ट बाद, जब जहां से आप QC 3 शुरू करते हैं, जस्ट ये वो वाली आयत है। यहाँ यहाँ से आपने QC 3 शुरू करना है। तो तब ये सीन होगा कि इंशाल्लाह आपको ये जो आपको हाइलाइटेड नजर आ रहे हैं ना, सिर्फ इनका मैनी नहीं आता होगा, बाकी सारे का तर्जुमा आप खुद कर सकते होंगे इंशाल्लाह। आपको सब अल्फाज के मैनी आते होंगे इंशाल्लाह। तो ये आसानी की निशानी है ना, यही हमारा मकसद है कि कुरान मजीद को आसान तरीके से समझें, कि हर सतर में मौजूद 7 अल्फाज को हम जान लें। तीसरा मकसद है इशारों और फिक्रों के जरिए अल्फाज, नए अल्फाज के मैनी सीखना। ये एक नई टर्म है कि हमने अल्फाज के मैनी याद करने हैं, ग्रामर सीखनी है। और बुनियादी तौर पे देखा जाए तो कुरान को समझने के लिए यही 2 चैलेंजेस, मेन चैलेंजेस होते हैं। एक तो ये कि हमें लफ्जों के मैनी नहीं आते होते, दूसरी ये बात कि जो ग्रामर होती है हमें उसका कॉन्सेप्ट नहीं होता। तो इस कोर्स के जरिए हम जो लफ्ज का मैनी है ना, उस चैलेंज को तो फेस करेंगे इशारात और फिक्रों के जरिए। इशारात पॉइंटर्स, फिक्रे फ्रेजेस। और दूसरा जो चैलेंज है वो है ग्रामर का। और ग्रामर वाला जो चैलेंज है ना, वो हम QC 1 से ही इसी तरीके से फेस कर रहे हैं कि हम टोटल फिजिकल इंटरेक्शन और अरबी बोलचाल के जरिए ग्रामर सीखते हैं। तो अभी मैं आपको बताऊंगी कि ये जो पहली बात है, अल्फाज के मैंने इशारात और फिक्रों के जरिए सीखना, इसका क्या मतलब है। सबसे पहले आप ले लें इशारों वाली बात। ये तो सबको पता है कुरान मजीद के 30 पारे हैं, और आमतौर पे कुरान के जो नुस्खे प्रिंट होते हैं उनमें हर पारे में 20 सफ़ात होते हैं। ऐसा ही है ना? ये देखिए पहला पारा, तो पहले पारे के अगर आप गिनेंगे तो 20 सफ़े हैं, और आगे भी और उससे आगे भी। आमतौर पे ऐसे ही होता है, 20 सफ़ों का एक पारा होता है।
تو یہ پہلے پارے کا آپ کے سامنے تصویر آ رہی ہے کہ ایسے وہ پہلا صفحہ، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، اور پھر آنورڈ 20 تک. تو یہ جو ہے نا بینڈ، پہلے 5 صفحات کا، یہ ہے آپ کا QC2. ہر 20 صفحات والے سپارے کو 4 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. یعنی پہلا پاؤ، دوسرا پاؤ، تیسرا پاؤ اور چوتھا پاؤ. آپ نے QC2 میں پہلا پاؤ پڑھنا ہے جسے ہم کہتے ہیں ربع، اور یہ پہلے 5 صفحے بنتے ہیں. پھر QC2 میں آپ اگلا پاؤ پڑھتے ہیں، اور QC3 میں یہ 2 ہے، 3 ہے، اور پھر QC4 میں آپ اگلا پاؤ پڑھتے ہیں. QC5 میں جو اگلا آپ پاؤ پڑھتے ہیں تو آپ کا پہلا پارا مکمل ہو جاتا ہے الحمدللہ. اور انشاءاللہ آپ سب بھی جلد از جلد اس کو ایسے ہی مکمل کریں گے. تو ہم بات کرتے ہیں اب QC2 کی دوبارہ. اس کورس میں ہم پہلے پاؤ پارے کے 5 صفحات پڑھیں گے، صفحہ نمبر 1 سے 5 تک. اور TPI آ گئی. ٹھیک ہے، TPI کیا ہے؟ یہ یہ جو 5 صفحے میں نے کہا ہے نا، ان کو ہم اپنے دائیں ہاتھ، سیدھا ہاتھ، اس پہ ڈیفائن کرتے ہیں. یعنی یہ جو انگوٹھا ہے یہ آپ کا پہلا صفحہ ہے، اس کے بعد دوسرا صفحہ، تیسرا، چوتھا اور پانچواں صفحہ. تو اس طرح ہم اسے ڈیفائن کرتے ہیں. یہ TPI ہے. TPI پہ کیوں ہم نے ڈیفائن کیا؟ یہ جو پہلا صفحہ ہے نا، ابھی میں آپ کو بتاؤں گی ہم نے اسے پہلا صفحہ کیوں کہا. یہ آیات آپ کو نظر آ رہی ہیں، سورہ فاتحہ ہے اور نیچے سورہ بقرہ کی پہلی 4 آیات ہیں. ان کو ہم نے 4 حصوں میں تقسیم کر دیا آسانی کے لیے. ٹھیک ہے، یہ پہلے صفحے کو، ہر صفحے کو 4 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، اور ہر حصے کا ایک خاص نام رکھ دیا جاتا ہے. وہ جو خاص نام ہوتے ہیں نا اسے کہتے ہیں اشارہ، پوائنٹر. تو یہ اشارے اب آپ سیکھیں گے، اور آپ یقین کریں کہ اشاروں سے سیکھنا بہت آسان ہوتا ہے. ہاں، یہ اور بات ہے کہ ایک اشارے کے درمیان زیادہ موضوعات بھی آ سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ اگر اشارے کا نام ہے اللہ کی تعریف تو اس میں صرف اور صرف تعریف ہی ہو، اس میں کوئی اور ذکر بھی ہوگا، لیکن مین فوکس تعریف پہ ہوگا تو اس لیے اس پوائنٹر کا نام رکھ دیا اللہ کی تعریف. تو اسی طرح اب یہ جو پہلا صفحہ تھا اس کے 4 حصوں میں تقسیم کر دیا. وہ 4 حصوں کو ہم نے کہہ دیا 4 اشارے. تو پہلا اشارہ کیا ہے؟ اللہ کی تعریف. پہلے صفحے کا پہلا اشارہ ہے اللہ کی تعریف. دوسرا اشارہ ہدایت کی دعا. تیسرا اشارہ متقیوں کے لیے ہدایت، اور چوتھا اشارہ متقیوں کی صفات. تو آپ نے نوٹ کیا، ایک صفحے کو 4 حصوں میں تقسیم کر دیا، یعنی 4 اشاروں میں تقسیم کر دیا. تو اس طرح یہ جو ہے TPI آپ کے ہاتھ پہ آ جاتی ہے. اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، متقیوں کے لیے ہدایت، متقیوں کی صفات. تعریف، دعا، ہدایت، صفات، تعریف، دعا، ہدایت، صفات. جب ہم ایسے بار بار 2-3 دفعہ پریکٹس کرتے ہیں نا، خود بخود وہ پورے کا پورا پیج جو ہے نا ہمارے ذہن میں فیڈ ہو جاتا ہے. ہمیں اس کے مرکزی مضمون، مطالب، معانی خود بخود ذہن میں آ جاتے ہیں کہ ہاں یہ وہ پیج ہے جس پہ سورہ فاتحہ کا میں ہے، اللہ کی تعریف کا ذکر ہے، قیامت کے دن کی بات ہے، دعا انسان مانگتا ہے، اس کے بعد قرآن کو ہدایت کہا گیا ہے، اور پھر وہ ہدایت کس کے لیے ہے؟ متقیوں کے لیے ہے. متقیوں کی صفات کون ہوتے ہیں؟ متقی. خود بخود یہ چیزیں آپ کے ذہن میں آ جاتی ہیں. تو آپ نے بائیں جانب کا صفحہ شروع کرنا ہے نا. سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کو ہم بائیں جانب سے، اصل مصحف کھول کے دیکھیں تو سورہ بقرہ بائیں طرف سے شروع ہو رہی ہوتی ہے نا. تو آپ یوں سمجھ لیں سورہ فاتحہ کو اٹھا کر بائیں پہ ہی پہلے اوپر رکھ دیا اور پھر نیچے. تو اس طرح یہ آپ کے انگوٹھے پہ آ جاتا ہے. اس طرح سورہ بقرہ پہ آپ مصحف کھولیں، اپنے دائیں ہاتھ کو ایسے اس کے اوپر رکھیں، سورہ بقرہ کے پہلے صفحے کے اوپر. تو یہ آپ کا انگوٹھا جو ہے نا بالکل اس تصویر کی طرح اس قرآن کے پہلے صفحے کے اوپر آ رہا ہوگا. تو وہاں سے آپ نے یاد کرنا ہے تعریف، دعا، ہدایت، صفات. یہ پوائنٹرز آپ کو یاد ہو جائیں گے تو آپ کا کام بہت آسان ہو جائے گا. اب یہاں پہ میں آپ کو ساری یہ ڈیٹیل نہیں بتاؤں گی. جو پانچ پانچ صفات کے اشارے ہیں ان کے مختصر نام بھی ہوتے ہیں. یہ تعریف، دعا، ہدایت، صفات، اور آگے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسی طرح ہر کلاس میں ہم وہ پوائنٹرز جو کلاس میں آیات پڑھنی ہوں گی وہ پوائنٹرز بولا کریں گے، آپ کو یاد ہو جایا کریں گے، ساتھ ساتھ خود بخود مضمون بھی ذہن میں آ جائے گا. تو یہ
اشاروں کا میں نے اتنا لمبا تعارف اس لیے دیا ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ اشارے کا فائدہ کیا ہے۔ اشارات کی مدد سے مضمون کا پتہ چلتا ہے جن میں نئے الفاظ استعمال ہوئے ہیں۔ ایک اور فائدہ بھی ہے کہ اشارے ایک زنجیر کی طرح کا کردار ادا کرتے ہیں، جن کی وجہ سے الفاظ کے معنی کو یاد کرنا اور اگر ضرورت پڑے تو پھر انہیں دوبارہ ذہن میں لانا آسان ہو جاتا ہے۔ یعنی زنجیر یہ وہ والی زنجیر ہوتی ہے جو معنی کو پکڑ کے رکھتی ہے، ٹھیک ہے؟ پوائنٹر سے اللہ کی تعریف، پوائنٹر آپ کے ذہن میں فوراً ہی ایک نقشہ کھنچ جاتا ہے، اور وہاں جو الفاظ آئیں گے وہ خود بخود پھر آپ کو معنی سمجھنے میں اور یاد کرنے میں یا یاد رکھنے میں آسانی ہوگی۔ اور تیسرا فائدہ کیا ہے اشارات کا، کہ ان کی مدد سے آپ پورے صفحہ پر موجود مضامین کو ذہن میں لا سکتے ہیں، اور وہ تو ابھی آپ نے دیکھ ہی لیا، اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، متقیوں کے لیے ہدایت، متقیوں کی صفات۔ یہ بولیں گے آپ کو پورا صفحہ جو ہے نا وہ فلمٹائز ہو جائے گا کہ اس میں یہ واقعہ ہے، اس میں یہ ہدایات ہیں، اس میں یہ باتیں ہیں۔ قرآن مجید کو یاد کرنے میں اشارات بہت مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اگر اگر اور ضرور کچھ نہ کچھ تو حصہ یاد کرنا ہی ہوتا ہے قرآن کا، تو وہ یاد کرنا ہو تو پوائنٹرز وہاں بھی بہت ہیلپ فل ہوتے ہیں، الحمدللہ۔ اس کے بعد دوسری بات ہے، ہم نے کہا کہ ہم الفاظ کے معنی اشاروں کے ذریعے سیکھیں گے اور فکروں کے ذریعے سیکھیں گے۔ فکرے کیا ہیں؟ فریزز۔ ڈاکٹر عبدالعزیز عبدالرحیم کہتے ہیں، میں اکثر اپنی ورک شاپس میں، کلاسز میں پوچھتا ہوں ان کا ترجمہ بتائیں۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اس بات کا جواب دیتے ہیں، لیکن اگر ڈاکٹر صاحب پوچھتے ہیں انشاء اللہ کا مطلب کیا ہے تو سارے ہی بتا دیتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے اگر اللہ نے چاہا۔ تو اس سے کیا پتا چلا کہ انسانی نفسیات جو ہے نا وہ ایسی ہے کہ جواب لوگ جانتے ضرور ہوتے ہیں لیکن انفرادی لفظ کی شکل میں عام طور پہ نہیں جانتے ہوتے، بلکہ فکرے کی شکل میں جانتے ہیں۔ الفاظ کے معنی سیکھنے کا یہی بہترین طریقہ، اور میں آپ کو بتاؤں یہی فطری طریقہ یہی ہوتا ہے۔ فکروں کو یاد کیا جائے نہ کہ الفاظ کو، ٹھیک ہے؟ ایک ایک لفظ کو پکڑ کے رٹا نہیں لگانا۔ فکرہ وہی بات کہ ان کا مطلب یاد کرنا اور یاد رکھنا تھوڑا سا ٹرکی ہے۔ اگر آپ یہ ان کی بجائے، چھوٹے لفظ کی بجائے فکرہ یاد کریں نا انشاءاللہ، تو میں نہیں، آپ کو زیادہ اچھا یاد ہوگا۔ اس کا مطلب ہوگا انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، یعنی پھر یہ ہوگا کہ اگر ان اکیلا بھی لکھا ہوا نظر آئے تو ان ہو، انا ہو، انا ہو، آپ کو کنفیوژن نہیں ہوگی۔ انشاءاللہ اگر آپ نے یاد کیا ہوگا نا تو آپ کو کنفیوژن نہیں ہوگی کہ کون سا والا حمزہ اور نون ہے جس کا مطلب اگر ہوتا ہے۔ اسی طرح سمد کے معنی یاد کرنے کے بجائے اگر اللہ الصمد کا معنی یاد کیا جائے تو سب کو پتا ہوتا ہے اللہ بے نیاز ہے۔ ویسے شاید بے نیاز کا کی عربی آپ کو بعد میں بھول جائے کہ بے نیاز کی عربی کیا ہوتی ہے، کیا ہوتی ہے؟ الصمد ہوتی ہے، لیکن اللہ الصمد سے یاد رکھنا زیادہ آسان ہے۔ اسی طرح یقیمون، اس کے معنی ہے وہ سب قائم کرتے ہیں، تو یہ مطلب بھول بھی سکتا ہے آپ کو، لیکن اگر ہم اس کو اس فریز کی شکل میں یاد کریں نا، یقیمون الصلاۃ، تو سب کو پتا ہے ایتائے زکوٰۃ اور اقامت صلاۃ، تو یعنی اقامت صلاۃ کیا ہے؟ نماز قائم کرنا۔ تو فکرے کو ذہن میں رکھا جائے تو معنی زیادہ اچھے یاد ہوتے ہیں، یعنی فکرے وہ زنجیر دیتے ہیں جس سے نئے الفاظ کو یاد رکھا جا سکتا ہے، ان کے معنی کو ذہن میں رکھا جا سکتا ہے، آیات کے مضامین کو یاد رکھنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں فکرے، اور الفاظ کے آواز مقابلے نہیں میں آ رہی۔ فکرے بات کو بہتر سمجھاتے بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ صرف الفاظ کے معنی یاد کرنے کے مقابلے میں فکروں کو اور ان کے معنی کو یاد کرنا زیادہ مؤثر بھی ہوتا ہے، دلچسپ بھی ہوتا ہے، فائدہ مند بھی ہوتا ہے، اور یہ بڑا پریکٹیسیبل کام ہے کہ آپ فکروں کو یاد کریں۔ فکرہ کیسے یاد کرنا ہے اس کے لیے بھی ڈاکٹر صاحب نے ایک پرابلم ہماری سالو کر دی ہے۔ انہوں نے ہمیں ایک فارمولا دے دیا R5S10 لاؤڈ، ٹھیک ہے؟ R5S10 لاؤڈ، جب بھی آپ کسی فکرہ کو پڑھیں تو اس فارمولا کو آپ نے یوز کرنا ہے، R5S10 لاؤڈ۔ اب ہم دیکھتے ہیں یہ کیا ہے۔ R ہے ریلیکس کے لیے، ریلیکس ہو جائیں۔ عام طور پہ تو ایسے ہوتا ہے ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، آ گیا ہے لفظ ایک غشاوتو،
تو ہم پریشان ہو جائیں گے. نہیں، پریشان نہیں ہونا. نیا لفظ ہے، ٹھیک ہے، ریلیکس ہو جائیں، سکون. ٹھیک ہے. اپنی پانچوں جو سینسز ہیں انہیں استعمال کریں. 5 ایس سے مراد ہے حواس خمسہ، 5 سینسز. اس کو استعمال کرنا. وہ کیا ہے؟ سننا، دیکھنا، سونگنا، چکھنا، چھونا اور محسوس کرنا. ان میں سے جو بھی اس لفظ پہ اپلائی ہو سکے وہ آپ نے اپلائی کرنی ہے. یعنی وہ جو افعال، وہ الفاظ جو آپ نے پڑھے ہیں، ان کی حرکتوں کا اور اسما کی شکلوں کا تصور کیجئے. فور ایگزامپل، اگر آپ کے لیے ایک لفظ ہے غشاوتن، آپ کو بتایا جاتا ہے غشاوتن کا مطلب ہے پردہ. تو آپ نے پردے کو محسوس کرنا ہے. آنکھوں کے سامنے پردہ آنا کیا ہوتا ہے؟ جب آپ اس کو ویژولائز کریں گے نا، آپ کو اس فکرے کا، اس لفظ کا معنی خود بخود یاد ہو جائے گا. جنت کی بات ہے، جنت کو امیجن کریں. اور آگ کا ذکر ہے، نار لفظ آئے گا. آپ نے جہنم کا لفظ آئے گا. آپ نے اس کو فیل کرنا ہے، ویژولائز کرنا ہے، امیجن کرنا ہے. اس کی تپش کو سوچیں. آپ کو خود بخود وہ جو نار کا، جہنم کا لفظ ہے، وہ آگ کی شکل میں ذہن میں فیڈ ہو جائے گا. تو یہی فائدہ ہوتا ہے 5 سینسز کو استعمال کرنے کا. پھر اس کے بعد کیا ہے؟ 10، کم از کم 10 سیکنڈ آپ نے اس کام کو کرنا ہے. یعنی اس کو 5 سینسز کے ذریعے اس لفظ کو محسوس کرنا ہے، سننا ہے، دیکھنا ہے، یا سونگ سکتے ہیں، چکھ سکتے ہیں، چھو سکتے ہیں، جو بھی محسوس کر سکتے ہیں، جو بھی چیز فیل کر سکتے ہیں. فور ایگزامپل، اگر جنت کی ہوا اور وہاں کی خوبی کی بات ہوتی ہے تو خوشبوئیں. اب آپ محسوس کریں کہ آپ سونگ رہے ہیں. جنت کی خوشبو کیسی ہوگی؟ تو اس سے آپ کو وہ الفاظ جو ہے نا ذہن میں بیٹھ جائیں گے. اور لاؤڈ کیا ہے؟ بلند آواز سے کہیے. یہ بہت ہی بہترین نفسیاتی اصول ہے سیکھنے کا، کہ اتنی آواز میں بولیں اس کو کہ آپ کے اپنے کانوں میں وہ آواز باز گشت جو ہے پلٹ کر آئے. تو اونچی آواز میں جب اس کو 2 یا 3 دفعہ اس فکرے کو دہرائیں گے، آپ کو میں نہیں یاد ہو جائے گا انشاءاللہ. الحمدللہ کہ اس نے ہمیں اتنے اچھے آسان طریقے اور ٹپس سکھائیں قرآن کو سمجھنے کے لیے. تو انشاءاللہ ہم اپنے قرآن کورس کو چوتھے مقصد کے تحت، تیسرے مقصد کے تحت، اشارات اور فکروں کے ذریعے نئے الفاظ کے معنی سیکھیں گے. چوتھا مقصد کیا ہے؟ قرآن کو زندگی میں لانے کا طریقہ سمجھنا. یہ آپ QC1 میں بہت زیادہ اس کی پریکٹس کرتے رہے ہیں. آیات کو پڑھنے کے بعد اس کا ترجمہ اور اس کی مختصر شرح کے بعد ہم اس سے کچھ اسباق نکالا کریں گے. اس سبق کی روشنی میں جو ہے ہم اگلا اپنا لائحہ عمل تیار کریں گے. اگلا قدم یہ ہوتا ہے جو QC1 میں بھی آپ کرتے رہے، نتھنگ از ویری نیو. ٹھیک ہے. چوتھا مقصد جو ہے قرآن کو زندگی میں لانے کا طریقہ سیکھنا. تو یہ ہم QC1 میں کرتے رہے ہیں. ابھی بھی ہم آیات پڑھیں گے، ترجمہ شرح دیکھیں گے. تو اس کے بعد ہم ان آیات کو لے کر سٹڈی کے بعد تصور میں لے کے آئیں گے، احساس میں لے کے آئیں گے. پھر دعا، احتساب، پلان اور تبلیغ کریں گے. یہی چیز ہوتی ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ قرآن اپنی زندگی میں کیسے لایا جا سکتا ہے. پانچواں مقصد ہے قرآن کی ہر سطر میں آنے والے کمزور افعال کو سیکھنا. اس پہ ابھی ہم گرامر والے پارٹ میں بات کریں گے. بہرحال یہ ہمارا پانچواں مقصد ہے. اور چھٹا مقصد ہے 200 سے زیادہ عربی بول چال کے جملے سیکھنا. اور انشاءاللہ آپ 200 سے زیادہ اسی کورس میں ڈائلاگز عربی کے سیکھیں گے. تو اس لیول کی عربی آپ کو انشاءاللہ بولنی آ جائے گی. یہ جو جملے ہوں گے وہ کس طرح کے جملے ہیں؟ سارے جملے قرآنی ماحول سے جڑے ہوں گے. ان جملوں کی پریکٹس سے فعل کے مختلف صیغے جو ہیں اچھی طرح ذہن نشین ہو جائیں گے. جیسے ہم QC1 میں کرتے رہے ہیں. آپ نے زارابا کا ٹیبل کیا تو جو ڈائلاگ اس کلاس میں آپ کو سکھایا گیا وہ تھا بھی اس طرح کا. حل زارابا، ما زارابا، کیا اس نے مارا؟ نہیں، اس نے نہیں مارا. تو یہ جو الفاظ ہیں قرآن ہی میں آئے ہوئے ہیں، اور ہم ڈائلاگس کی شکل میں ان کی پریکٹس کرتے ہیں. تو وہ ٹیبل کی بھی پریکٹس ہو جاتی ہے، قرآن کے الفاظ کی بھی پریکٹس ہو جاتی ہے. پھر یہ کہ جب ہم یہ بول چال کرتے ہیں نا تو ٹیچر اور اسٹوڈنٹس کا آپس میں جو ہے پریکٹس، وہ ماحول کو ایکٹیو بھی رکھتی ہے. سارے زندہ رہتے ہیں، سوتے نہیں ہیں. اور چوتھا مقصد کیا ہے فائدہ عربی بول چال کا؟ کہ گرامر سیکھنے میں دلچسپی بنی رہے گی، آپ شوق سے گرامر سیکھیں گے. تو ہم اب پہلے صفحے کے اشارے لیتے ہیں. یہ تو ایک عام ویو ہے ایک عام مصحف کا. عام طور پہ قرآن کے نسخوں میں سورۃ الفاتحہ جو ہے وہ پہلے صفحہ پر ہوتی ہے نا، دائیں صفحہ پہ، اور بائیں صفحہ پہ سورہ بقرہ شروع ہوتی ہے.
तो हमने चूंकि 20 सफ़ों वाली बात की है ना, अगर हम ये सूरत फातिहा का पहला सफ़ा ऐड करें ना तो वो 21 सफ़े बनते हैं। ठीक है। तो डॉक्टर अब्दुल अजीज अब्दुल रहीम ने ना ये 20-21 वाली कंफ्यूजन से हटाने के लिए, आपको 20 सफ़ों पे लाने के लिए सूरतुल फातिहा वाले हिस्से को भी बाएं सफ़े पे ऐड कर दिया है। तो ऊपर सूरह फातिहा है, नीचे सूरह बकरा शुरू हो रही है। तो ये तरतीब ऐसे बन जाएगी, अगर इस तरतीब से चले तो एग्जैक्ट 20 सफ़े बनते हैं पहले पारे के। तो आज का हमारा ये जो पहले पारे का पहला सफ़ा बनता है, वो पॉइंटर्स में इस तरह तकसीम किया जाता है कि सूरतुल फातिहा के दो पॉइंटर्स हैं: अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ। और अच्छा, अगर मेरी तरफ से डिस्कनेक्ट हो जाए तो आपने क्लास छोड़नी नहीं है, मैं दूसरी डिवाइस से आपको मेरी आवाज आती रहेगी इंशाल्लाह। और सूरह बकरा जहां से शुरू हो रही है, फिर वहां से दो पॉइंटर्स नए हैं। वो क्या है? मुत्तकियों के लिए हिदायत और मुत्तकियों की सिफात। तो इस पेज को, जो ये मुसहफ पे लिखा हुआ है, इस पेज को हम टीपीआई पे लाने लगे हैं। ये देखिए, ये टीपीआई पे आ गया। जो से पेज मुसहफ पे था, वो टीपीआई पे इस तरह आया, अंगूठे पे बाएं सफे पे। तो आपने अंगूठे पे क्या, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों की के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। डिटेल्ड पॉइंटर भी, शॉर्ट पॉइंटर भी, दोनों याद करें तो आपको ज्यादा अच्छा समझ आएगा। और रट्टा लगाना नहीं पड़ता, बैठ के याद नहीं करना पड़ता, आप 3-4 दफा दोहराते हैं, खुद ब खुद याद हो जाता है। तो हम पहला सबक शुरू करते हैं। इस दाया। सबक में हम सिर्फ तावुज लेंगे, तावुज। और ये आपने पहले भी सीखी हुई है, QC 1 में, आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसका लफ्जी तर्जुमा आपने वहां पे सीख लिया हुआ है। आज हम यहाँ पे उसको फिक्रों की शक्ल में देखें। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तो आऊदु बिल्लाहि का तर्जुमा हुआ, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की, मिनश शैतानिर रजीम, शैतान मरदूद से। ठीक है। कुरान पढ़ने से पहले तावुज पढ़िए, ताकि कुरान की तिलावत के दौरान शैतानी वसवसे ना आए, कुरान में गौर करने का मौका मिले और कुरान से हमें हिदायत मिले। ये वो बातें हैं जो QC 1 में भी हमने सीखी थी। आम कामों के लिए तो बिस्मिल्लाह पढ़नी होती है ताकि उसमें बरकत हो। लेकिन ये बात याद रखें, बहुत कम लोगों को ये बात पता होती है। कुरान शुरू करने से पहले आऊदु बिल्लाह पढ़ना जरूरी है, सिर्फ बिस्मिल्लाह से नहीं गुजारा होगा। कुरान पढ़ने से पहले आऊज़ु बिल्लाह पढ़नी होती है। ये कुरान ही में हमें हिदायत की गई है अल्लाह की तरफ से, कि जब तुम कुरान पढ़ो तो अल्लाह से, अल्लाह की पनाह में आ जाया करो। तो कुरान तो बरकत से भरी हुई किताब है, ऑफ कोर्स। तो बिस्मिल्लाह आपने पढ़नी तो है, मगर ये होगा कि कुरान बरकत से भरा हुआ है ना, शैतान जो है ना हमें उस बरकत से रोकने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। इसलिए आपने अल्लाह ताला से पनाह मांगनी है कि अल्लाह, मैं तेरी पनाह में आता हूँ, शैतान मुझे इस बरकत से रोक ना सके। अपनी जिंदगी में भी इसके पैगाम पर अमल कीजिए। और वो कैसे होगा? इसको अपनी आदत बना लें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को अपनी आदत बना लें। कैसे? यही बात हमने QC 1 में सीख ली थी कि हम आऊज़ु बिल्लाह से एक आदत सीखते हैं कामयाब इंसान की, कि जब भी वसवसा आए तो तावुज पढ़िए। महसूस कीजिए कि आप शैतान के मुसलसल हमलों में घिरे हुए हैं और आपको हिफाजत की जरूरत है। और ये बड़ा कारगर नुस्खा है। आप जब परेशान हो, आपको जब गुस्सा आ रहा हो, जब बुरे बुरे ख्याल आ रहे हो, जब आप मायूसी आप पे तारी हो रही हो, या आप किसी को गुस्सा करना चाहते हैं, किसी की तरफ से दिल बुरा हो रहा है, आप फौरन आऊद बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना शुरू कर देना, तो आप यकीन करें कि आपको खुद ब खुद सुकून आना शुरू हो जाता है और अमन आ जाता है। तो ये वाकई एक कामयाब इंसान की जो है वो ऐसी आदत है जिससे हम कामयाब हो सकते हैं। तो इंशाल्लाह बकिया हिस्सा हम अगले सबक में अभी पढ़ेंगे। ये रिमाइंडर है जो QC 1 में भी दिया जाता था, QC 2 में भी होगा। और अभी मैं ये रिमाइंडर नहीं दे रही, आज की क्लास की वैसे ही स्लाइड्स बहुत सी हैं, तो ये रिमाइंडर आपको हर क्लास में मिला करेगा, मल्टीपल टाइम्स मिला करेगा।
उसके बाद है जी हमारी ये इंट्रोडक्शन एंड, हाँ जी, अच्छा। कमजोर अफाल का तारुफ कर लेते हैं। आइए कुरान समझे आसान तरीके से, या शुरू करूं ग्रामर? नहीं, अभी नहीं, मैं आपको ग्रामर में ब्रेक नहीं दे रही। इससे अगला जो पार्ट होगा ना ग्रामर का, उसमें आपको ब्रेक थोड़ी सी मिलेगी। अभी आप फ्रेश है ना, कि जी थक गई? मैम। जी फ्रेश है, मैम। यस। अच्छी जी बात हाँ, है। जी हाँ, बिल्कुल। चले जी, अभी तारुफ ले लें, फिर उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट कीजिएगा, तो आपको बताएंगे कि कमजोर अफाल सीखने कैसे हैं। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स 2 है, ग्रामर का हिस्सा है। इसमें हम आज हासिल करेंगे कमजोर अफाल का तारुफ। सफा 1 इशारा ए है। कुरान की हर सतर में 9 लफ्ज होते हैं तकरीबन। ये अब तक तो आपको ये हिफ्स हो गई है बात। ये बात जो अभी मैं बताने लगी हूँ, ये आप पहली दफा सुन रहे हैं। वो जो 9 लफ्ज होते हैं ना, आम तौर पे पूरे कुरान में तकरीबन यही स्कीम है। कुरान बड़ी सिस्टमेटिक किताब है। तकरीबन हर लाइन में ना, वो जो 9 अल्फाज हैं उनमें से 3 इस्म होते हैं, 3 फेल होते हैं, 2 हुरूफ होते हैं, और एक ये क्या है, ये या तो इस्म ही होगा या फिर फेल होगा या फिर हर्फ होगा, यानी 4 इस्म हो गए या फिर 4 फेल या फिर 3 हर्फ। तो ये जो वन है ना, ये कुछ भी हो सकता है। 9 अल्फाज पूरे हो गए। ये देखें, 3 और 3 6, और 2 और 1 3, और ये 9 हो गए। तो ये 9 अल्फाज की रेशो ये होती है कुरान में एक लाइन में, 3 3 2, 3 3 2। ये याद कर ले, इसम फेल हर्फ, 3 इसम 3 फेल 2 हर्फ। तो इस तरह से आपने जहन में रखना है। इस बात का सबूत क्या है, ये देखिए डॉक्टर साहब ने सबूत भी पेश कर दिया। हर चीज का सबूत रखते हैं अपने पास। ये पहली लाइन है, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफलिहून। इस पे आप गौर करें। उलाइका, रब, और ये हुदन, हिम भी, उलाइका हुम, और अल मुफलिहून, ये जो है ना, ये इसम है, ये 4 है। ठीक है, अला और मिन और वाह, ये क्या है, ये हुरूफ हैं। तो अभी इनमें फेल कोई नहीं आया उस तरह से। वैसे अगर आप हुदन को लेंगे ना, तो हुदन फेल की ही टेबल में एक आगे जाके एक इसम की शक्ल में आता है। तो ये वो आपको सबूत बता रहे हैं कि ऐसे ही होती है, 3 3 दो की शक्ल में। या फिर एक और यहाँ पे ये चीज भी आपको दिखाई जा रही है कि ये वो अल्फाज हैं जो ऑलरेडी आप सीख चुके हैं। और यहाँ हुदन का लफ्ज आपके लिए नया होगा, जो आपने बाकायदा सीखना है। मुफलिहून का लफ्ज नया होगा, जो आपने बाकायदा सीखना है। ये जो है ना, ब्लू कलर से हाईलाइटेड, ये सब इसम है। हम्म, 1 2 3। जो पिंक कलर से हैं ये वाइजा भी फेल। इसम है। जी, वाइजा भी इसम है। और सॉरी, जब वा वो जो इजा कहाँ से ये पढ़ रही हैं आपने? ये इसम नहीं है, वाह जो है ना, ये हर्फ है। और इजा को हम आपको बताएंगे कि ये इसम की कौन सी शक्ल है। ठीक है, इसम अच्छा। जर्फ होता है वैसे वो। ठीक है, तो वो इसम की ही एक शक्ल है। अच्छा जी, फेल। फेल वैसे तो हुदन और अल मुफलिहून जो है ना, ये बाकायदा फेल नहीं है, लेकिन ये फेल के नाम होते हैं, या फाइल, इसम फाइल होते हैं, काम करने वाला, जिस पे काम किया जाए। वो जो आप टेबल में किया करते थे ना, इसम फाइल, इसम मफूल और फेल का नाम। तो ये हुदन और मुफलिहून उसी में से हैं, तो ये इसीलिए इनको उन्होंने फेल की कैटेगरी में डाला है। तो आप देखिए वाकई कितना सिस्टमेटिक है कुरान। रेशो तकरीबन तकरीबन वही आ रही है 9 अल्फाज की, कि 3 अस्मा हैं, 3 अफाल हैं, 2 हुरूफ हैं। और जो 9वां लफ्ज है, वो एक्स्ट्रा हो सकता है, एक्स्ट्रा इसम हो सकता है, एक्स्ट्रा फेल हो सकता है, एक्स्ट्रा हर्फ हो सकता है। तो ये देखें, 2 हर्फ। हम्म, 2 हर्फ। तो ये हो गई इसम फेल हर्फ की डिवीजन। हुरूफ बदलते नहीं हैं, ये जैसे होते हैं वैसे ही रहते हैं। मैं और आप भी जानते हैं, हुरूफ में कोई तब्दीली नहीं आती। ला ला ही रहेगा हमेशा, माँ माँ ही रहेगा हमेशा। अस्मा जो है ना, उनकी जमा सीखनी, यानी अस्मा जो है अपनी जरूरत के एतबार से बदलते हैं।
اگر ایک جگہ پہ قلب لفظ آیا ہے تو کہیں پہ قلوب بھی ہو سکتا ہے، اس کی جمع ہو سکتی ہے، اس کی مؤنث ہو سکتی ہے، کسی مؤنث کا مذکر لفظ ہو سکتا ہے۔ افعال جو ہے نا، یہ ہے اصل میں چیلنج، کیونکہ افعال ماضی، مضارع، امر تین شکلوں میں ہوتے ہیں اور مختلف صیغوں کی شکل میں آتے ہیں۔ تو ہم نے اصل میں چیلنج جو ہے وہ افعال کا ہے، ان کو سیکھنا ہوتا ہے۔ تو فعل کی اقسام کیا ہیں؟ نماز کے کورس میں ہم نے 3 حروف والے افعال سیکھے، یہ ایک بنیادی سی قسم ہے، 3 حروف والے افعال، ٹھیک ہے؟ ہم اس میں یہ بات سیکھتے رہے، جب آپ کے سامنے وہ تختی آتی ہوتی تھی نا، فعل، فتح، ضربہ، ناصرہ والی، تو اس پہ لکھا ہوتا تھا کہ عربی میں اکثر افعال 3 حروف سے بنتے ہیں، وہ بچپن کی بات، تو آج اس کو دہرائیں، بچپن کی باتیں بڑی کام آتی ہیں۔ تو یہ دیکھیں 3 حروف والے افعال، یہ آپ نے QC 1 میں سیکھے تھے، فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ، ٹھیک ہے؟ 3 حروف ہی آ رہے ہیں نا، روٹ لیٹرز تو 3 ہی ہیں۔ تو یہ وہ تھے اس قسم کے آپ نے QC 1 میں سیکھ لیے تھے، الحمدللہ۔ ایک قسم ہوتی ہے کمزور حروف، حروف میں سے ایک قسم، حروف 2 قسم کے ہوتے ہیں، صحت مند حروف، کمزور حروف۔ تو کمزور حروف جو ہے نا وہ یہ ہوتے ہیں، پوری الف سے لے کے یہ تک کی جو تختی ہے اس میں صرف 3 حروف ایسے ہیں جنہیں کمزور کہا جاتا ہے، اور وہ کون سے ہیں؟ واو، یا، الف۔ انہیں کیوں کمزور کہتے ہیں؟ اس لیے کہ کمزور یا بیمار آدمی تکلیف کی حالت میں اس طرح کی آوازیں نکالتا ہے نا، ای، آ، او، ہم، تو بس آپ اسی سے سمجھ لیں، ای، آ، او، الف یا واو، واو یا الف، جیسے بھی یاد کرنا ہے، یہ کمزور ہوتے ہیں۔ کیسے؟ اگر کمزور حرف کسی فعل میں آئے تو اس فعل کو بھی وہ کمزور کر دیتا ہے، یعنی اس فعل کے اوپر نا اس کی کمزوری کا اثر آتا ہے۔ ابھی پریشان نہیں ہونا، آپ نے صرف رٹا لگانا ہے جو ابھی آپ کو لگ چکا ہے۔ اگر میں آپ سے کہوں سارے اس وقت 27 لوگ کلاس میں موجود ہیں، سب اپنا مائک آن کر کے بتائیں کہ کمزور حروف کون سے ہیں، تو آپ سب بتا دیں گے کیونکہ آپ کو یاد ہو چکے ہیں۔ واو، واو، یا، یا، واو الف، یا، ہے نا؟ یا الف، الف، بس الف، واو یا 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 الف۔ تو یہ کچھ مشکل تھا؟ نہیں، یہی کمزور حروف ہیں اور کوئی کمزور حرف نہیں ہے۔ یہ جس بھی فعل میں آپ کو نظر آ گیا، آپ نے فوراً سمجھ جانا ہے یہ فعل کمزور ہے، اس کی شناخت بن جاتی ہے، ٹیگ لگ جاتا ہے کہ یہ فعل بھی کمزور ہے کیونکہ ایک اس میں کمزور حرف آیا ہوا ہے۔ تو جس طرح اگر کسی کا ہاتھ کمزور ہو تو وہ شخص کمزور ہو جاتا ہے، اسی طرح فعل کے 3 میں سے اگر کوئی حروف کمزور ہو تو وہ فعل بھی کمزور ہوتا ہے۔ تو جو آج میں آپ کو پہلی دفعہ بتانے لگی ہوں، حالانکہ QC 1 میں آپ نے اس کی پریکٹس بہت کی ہے، مگر ہم نے یہ لفظ نہیں تھا بولا۔ کون سا لفظ؟ صحت مند والا۔ ہم نے QC 1 میں جو آپ کو فتح، نصرہ، ضربہ، سمیہ کے ٹیبلز کروائے تھے اس میں صحت مند لفظ نہیں بولا تھا۔ بات بہت آسان ہے، وہ تمام حروف جو واو نہیں ہے، یا نہیں ہے، الف نہیں ہے، تو وہ صحت مند ہیں، اس لیے وہ جب کسی فعل میں ہوتے ہیں تو وہ صحت مند ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھیں ان چاروں میں آپ کو کوئی واو یا پھر یا پھر الف نظر آ رہا ہے؟ نہیں نظر آ رہا، تو یہ صحت مند ہے۔ یعنی QC 1 میں جو آپ سیکھتے رہے ہیں نا پریکٹس، وہ آپ پریکٹس کرتے رہے ہیں صحت مند افعال کی۔ فتح، اس نے کھولا، نصرہ، اس نے مدد کی، ضربہ، اس نے مارا، سمیہ، اس نے سنا۔ اب جو آپ نے QC 2 میں سیکھنے ہیں نا، وہ آپ نے کمزور افعال سیکھنے ہیں۔ وہ کون سے ہوں گے مینلی؟ وہ ہوں گے وہابہ، اس نے عطا کیا، وعدہ، اس نے وعدہ کیا، قولا، اس نے کہا، زادہ، اس نے بڑھایا۔ تو یہاں دیکھیں کہیں نہ کہیں آپ کو کمزور حرف نظر آ رہا ہے۔ وہابہ میں شروع میں دیکھیں واو آ گیا، وعدہ میں بھی شروع میں واو آ رہا ہے، قولا میں دیکھیں درمیان میں الف آ رہا ہے، زادہ میں درمیان میں یا آ رہی ہے، الف آ رہی ہے۔ تو اس طرح کوئی لفظ جیسے یاسارا ہوتا ہے، یاسیرا ہوتا ہے، تو یا سین را، تو وہاں یا آ جاتی ہے، تو وہ فعل کمزور ہو جاتا ہے۔ تو کمزور افعال امپورٹنٹ ہیں، بہت امپورٹنٹ ہیں۔ کیوں؟ ہر لائن میں ایک دفعہ آتا ہے، قرآن کی ہر لائن میں ایک کمزور فعل ہوتا ہے اوسطاً، ٹھیک ہے؟ قرآن میں تقریباً 9,000 الفاظ ہی صحت مند ہیں اور 9,000 الفاظ ہی کمزور بھی ہیں۔
یہ 9,000 کے فگر کا مطلب کیا ہوا؟ قرآن کی کل لائنز ہیں، آپ کو یاد ہوگا QC 1 میں سیکھا تھا، 9,000 لائنز ہیں پورے قرآن کی، 9,000 لائن۔ اگر تو وہ حافظی مدنی مصحف ہو، 20 صفوں 15 لائنز والا، تو 15 لائنز کے حساب سے 9,000 لائنز ہوتی ہیں پورے قرآن میں۔ ہر لائن میں صحت مند فعل بھی ایک دفعہ آتا ہے، ہر لائن میں کمزور فعل بھی ایک دفعہ آتا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ بھی یہ جو ابھی آپ سیکھ رہے ہیں نا، چاہے کمزور سیکھ رہے ہیں صحت مند سیکھ رہے ہیں، آپ سب ذرا مجھے بتائیں ایک ساتھ، ان کی آپ کو روٹ لیٹرز کتنے نظر آ رہے ہیں؟ 3 تین ہوں، تین ہی ہے۔ فاتحہ، ٹھیک ہے، کاف الف لام نون صاد را، زواد زا الف دال، تو باقیوں کو بھی دیکھ لیں، تین ہی ہے نا۔ یہ ہوتے ہیں 3 حرفی، 6 حرفی افعال، ٹھیک ہے؟ ایک مشکل سا نام بھی ہوتا ہے، وہ اگلی کلاس میں بتاؤں گی۔ ایک دوسری قسم ہوتی ہے جس میں 3 حرفی نہیں ہوتے، جس میں حروف زیادہ ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ آپ کا QC 4 کا ٹاپک ہے، اس کو ہم سوری QC 3 کا ٹاپک ہے، وہ ہم QC 3 میں کریں گے۔ 4 حروف والے بھی افعال ہوتے ہیں، یا 4 سے زیادہ والے بھی ہوتے ہیں قرآن میں۔ ابھی ہم نے فوکس کرنا ہے 3 حروف والے، چاہے وہ صحت مند ہیں چاہے وہ کمزور ہیں، اور QC 2 میں تو ہم نے فوکس کرنا ہی 3 حروف والے کمزور افعال پہ ہے۔ یہاں دیکھیں کمزور حروف حرف کہاں کہاں آ سکتا ہے؟ کسی فعل کے شروع میں بھی آ سکتا ہے، جیسے یہ آپ کے سامنے مثال ہے وہابا اور وعدہ، شروع میں واو آ رہی ہے۔ کمزور حرف درمیان میں بھی آ سکتا ہے، جس کی مثال یہ اب آپ کے سامنے آئی، قالا زادہ، تو ریڈ کلر سے مارک کیا ہوا ہے نا، یہ کمزور حرف ہے۔ ہاں، کمزور حرف فعل کے آخر میں بھی آ سکتا ہے، یعنی یہ تینوں پوزیشنز پہ فٹ ہو جاتا ہے۔ دعا، ہدا اسی کی مثال ہے کہ آخر پہ کمزور حرف آ رہا ہے۔ تو ان افعال کو ہم تفصیل سے سیکھیں گے، بس یہ سارے ٹیبل بھی کوئی بورڈ مختلف چیز نہیں آئے گی آپ کے سامنے، یہ فعل ایسے ہی بنیں گے، اس طرح کے ہی ٹیبل بنیں گے جیسے فعالہ کے بنے تھے، لیکن تھوڑی تھوڑی سی چینجز آئیں گی۔ تو اس طرح آپ قرآن کے افعال قرآن میں 9,000 بار آنے والے افعال سیکھ لیں گے، یعنی ہر لائن میں آنے والا ایک لفظ اور فعل۔ تو ہم پہلے 4 سٹائلز کو دوہرا لیتے ہیں۔ کون سے والے 4 سٹائلز جو ہم نے بچپن میں کیے تھے QC 1 میں، ہے نا؟ وہ سٹائل کیا تھے؟ فتح، نصر، ضرب، سمیہ، یہ ان کی پریکٹس ہم نے کی تھی۔ تو ڈاکٹر صاحب نے ہمیں نا اس کو ایک پوئم کی شکل میں، ایک سٹوری کی شکل میں یاد کروا دیا، تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ صحت مند کی کیٹیگری ہے، اور اگلی کیٹیگری جو ہے وہ کمزور کی ہوگی۔ صحت مند کی کیٹیگری کی سٹوری کیا ہے؟ اگر قرآن کھولو گے فتح یفتح، تو اللہ کی مدد آئے گی، نوسارا ینسرو، ورنہ مار پڑے گی، ضربا یضربو، اس لیے سن لو، سامیا یسمعو۔ تو دیکھیں یہ کھولو گے فتح، مدد نصارہ، مار ضربا، سن سامیا، ٹھیک ہے؟ یہ ایک دوسرے سے کنیکٹ کر رہے ہیں، اگر قرآن کھولو گے تو اللہ کی مدد آئے گی، ورنہ مار پڑے گی، اس لیے سن لو۔ اسی طرح یہ جو پوئم آپ نے QC 1 کے لیے یاد کر لی نا تھوڑی سی دیر میں، QC 2 کی بھی ایک پوئم ہے جو ہم ہر کلاس میں دہرائیں گے۔ 3 جملوں کی مدد سے ہم QC 2 والے سٹائلز کو بھی یاد کر لیں گے، اور وہ کیا ہیں؟ وہبا، وعدہ۔ وہبا کا مطلب ہوتا ہے اس نے دیا، اور وعدہ کا مطلب ہوتا ہے اس نے وعدہ کیا۔ تو یہ پوئم کی پہلی سٹوری لائن بن گئی، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ اگلا ہے قالا اور زاد۔ قالا کا مطلب ہوتا ہے اس نے کہا، زادہ کا مطلب اس نے بڑھایا، تو یہ بن جائے گی سٹوری، کیا بن جائے گی؟ بلکہ کہا زیادہ دوں گا، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے بلکہ کہا زیادہ دوں گا۔ دعا، ہدا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، ٹھیک ہے؟ اس لیے دعا کرو ہدایت کی۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے فیل تو سیکھنا ہی ہے، اب ہم سٹوری یا پوئم کو بھی سیکھیں، اسے بھی یاد کریں، اسے بھی رٹا لگائیں، وہ کیوں ہمیں یاد کروائی جا رہی ہے؟ اس لیے کہ صرف یہ 3 جملے جو میں ابھی بولنے لگی ہوں، اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے بلکہ کہا زیادہ دوں گا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، یہ ایکچولی میں نے ایک سٹوری نہیں بولی، میں نے آپ کے پورے قرآن کورس 2 کی گرامر کی سمری بول دی ہے۔ تو یہ سمری آپ کے ذہن میں ایک دم سے یوں A to Z آپ کو
کمبائن کر دیتی ہے کہ یہ ہے کانسیپٹ. ابھی پہلی کلاس میں نہیں سمجھ آئے گا، یہ آہستہ آہستہ آپ کو سمجھ آئے گا انشاءاللہ. ریمائنڈر. اور یہ آپ کا پہلا سیگمنٹ تھا کس چیز کا؟ کمزور افعال کے تعارف کا. اب ذرا مجھے بتائیں کمزور حروف کون سے ہوتے ہیں؟ سب بتا دیں بے شک. ال الف واو یا الف واو یا. ہم اور کمزور افعال کون سے ہوتے ہیں؟ جن جن میں کے ان میں اندر سے کوئی بھی حروف آ جائے. جن میں یہ ویل کمزور ڈن. حروف ہوں گے. ویل ڈن، شکر ہے، مجھے بڑی ذہین کلاس ملی ہے الحمدللہ. اچھا اچھا جی. میم، ایک جی جی. ایک بات تھی، وہ جو آپ نے ہاتھ بولا تھا وہ دایاں ہے کہ بایاں ہے؟ QC2 ہم دائیں ہاتھ سے شروع کرتے ہیں، لیکن اس دائیں ہاتھ کو آپ نے مصحف کے بائیں صفحے کے اوپر رکھ کر پریکٹس کرنی ہے پوائنٹرز کی. ٹھیک ہے، میں آپ کو شکریہ. 1 منٹ. میرے پاس مصحف ہے اس وقت. ابھی شاید آپ کو یہ نا اتنا کلیئر نہ نظر آئے، لیکن وہ دوسرا مصحف ذرا دور رکھا ہوا ہے تو. میڈم جی گروپ میں بھیج دیجیے گا. ہاں جی. ایسے ہے نا، ہم مصحف کو کھولتے ہیں، یہ دایاں صفحہ ہے اور یہ بایاں صفحہ ہے. تو آپ نے جی جی. دائیں ہاتھ کو یہ بائیں صفحے کے اوپر رکھ کر فٹ کر کے تو ایسے بولنے ہیں اپنے پوائنٹرز کہ یہ انگوٹھے کے اوپر بایاں صفحہ فٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ایسے آپ نے پریکٹس کرنی ہے. بہرحال ایک سمپل بات، قرآن اب ہم ٹھیک ہے، ہم نے QC1 کیا ہوا ہے پہلے، کہ QC2 سے ہم باقاعدہ قرآن سیکھنا شروع کرتے ہیں نا، سورہ فاتحہ سے، سورہ بقرہ سے پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تو اس لیے آپ یوں سمجھ لیں دایاں ہاتھ زیادہ افضل ہوتا ہے نا. تو قرآن شروع ہو رہا ہے یہاں سے، دائیں ہاتھ پہ آپ نے پریکٹس شروع کرنی ہے. جب آپ QC3 میں آئیں گے نا تو اس کی TPI آپ بائیں ہاتھ پہ کیا کریں گے. QC4 پہ آئیں گے تو پھر آپ دائیں ہاتھ پہ آ جائیں گے. QC5 پہ آئیں گے تو پھر آپ بائیں ہاتھ پہ آ جائیں گے. اور جب ہم QC6 میں آتے ہیں تو پھر ہم دایاں بایاں یہی پریکٹس کرتے رہتے ہیں کہ سورہ بقرہ مکمل ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ ہاتھوں والی پریکٹس ختم ہو جاتی ہے، پھر بڑے ہو جاتے ہیں. تو اب آپ کا 1 منٹ کی بریک ہے، پانی پی لیں، تھوڑا سا فریش ہو جائیں، تو پھر ہم اپنا اگلا سبق پڑھتے ہیں. میم سٹارٹ لے لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم.
یہ پہلے صفحے کے پوائنٹرز ہیں جو آپ کو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ڈیٹیل سے بتا دیے. اس کے بعد یہ آپ نے بعد میں بھی کرنے ہیں، ہم اگلی کلاس میں دوبارہ اسی کو کریں گے. تعارف لے لیتے ہیں سورہ بقرہ کا. سورہ بقرہ سے پہلے سورہ فاتحہ مکمل کرنی ہے. سورہ فاتحہ کا ایک ایک لفظ کا ترجمہ اب ہم نہیں سیکھیں گے کیونکہ ہم QC1 میں اسے آلریڈی سیکھ چکے ہیں، لیکن اس کے بارے میں کچھ چیزیں ہیں جو آپ سے ڈسکس کرنی ہے. مثلاً یہ کہ اس سبق میں سورہ فاتحہ کا اعادہ کریں گے چونکہ اسی صورت سے قرآن شروع ہوتا ہے. اس صورت کو ہم QC1 میں پہلے بھی پڑھ چکے ہیں. اس میں ہم نے کامیابی کی 12 بہترین عادات بھی سیکھی تھی تعوذ کو ملا کر. تو آگے ہم سورہ بقرہ کو لفظ بلفظ پڑھنا شروع کریں گے. ترجمہ اور شرح اور یہ چیزیں ابھی آپ دیکھ لیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے بعد کیا ترجمہ آتا ہے؟ آیت کیا آتی ہے سورہ فاتحہ میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ نام سے اللہ کے، اور رحمان الرحیم جو بہت مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے. یہاں سے ہم عادت نمبر 2 سیکھتے ہیں کامیاب انسان کی، اور وہ کون سی عادت ہے کہ کسی بھی کام کو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہیے. الرحمن الرحیم سے ہم نہ تیسری عادت سیکھتے ہیں. عادت نمبر 3 کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے، اس لیے کہ وہ الرحمن ہے، وہ الرحیم ہے، اور اللہ ہی پر یقین رکھیے اور پر امید رہیے کہ وہ ہمیشہ آپ کے ساتھ ہے اور وہ آپ کی ضرور مدد کرے گا. عادت نمبر 4 جو ہمیں کہاں سے سیکھنے کو ملتی ہے؟ الحمدللہ سے. ہر لمحہ اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اس لیے کہ اللہ محبت اور احسان کے ساتھ ہمارا خیال رکھتا ہے، ہماری ضروریات کو پورا کرتا ہے. رب العالمین، رب ہے تمام جہانوں کا، پالنے والا ہے سب جہانوں کو. یہاں سے عادت نمبر 5 سیکھتے ہیں، اور وہ کیا ہے کہ علم حاصل کیجئے اور کائنات میں تدبر کیجئے. اس طرح آپ دل کی گہرائی سے اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں گے. عادت نمبر 6 ہمیں آیت نمبر 4 سے ملتی ہے، اور وہ کیا؟ الرحمن الرحیم. عادت نمبر 6 ہے دوسروں پر رحم کیجئے، یعنی محبت کے ساتھ ان کا خیال رکھیے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر بھی رحم نہیں کیا جاتا. تو الرحمن الرحیم سے ہمیں عادت نمبر 6 سیکھنے کو ملتی ہے. مالک یوم الدین، مالک ہے بدلے کے دن کا. یہ آیت ہمیں یہ عادت سکھاتی ہے کہ آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ہر دن کا پلان بنانا ہے، ہر کام کرتے ہوئے نا آخرت کو فوکس کرنے کے اس کا نتیجہ اینڈ پہ کیا نکلے گا، یعنی روز حشر ہمیں اس کا کیا حساب دینا ہوگا. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اس فریز سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ عادت نمبر 8، اور وہ یہ ہے کہ روزانہ کے کاموں میں ہر اچھے کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے، اس لیے کہ دل اور دماغ کا سکون اور حقیقی کامیابی صرف عبادت ہی سے حاصل ہوتی ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. آیت کا یہ حصہ ہمیں عادت نمبر 9 سکھاتا ہے، جس میں ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کرنی ہے. قرآن مجید میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور انبیاء کرام کی بہت سی دعائیں درج ہیں، اور ہم ان دعاؤں کو سیکھتے ہیں، اور ان کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنا ایک بڑا خوبصورت اور بڑا واقعی حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے. اہدنا الصراط المستقیم. آیت نمبر 6، ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی. تو یہاں جو صراط المستقیم کا لفظ ہے، اس سے ہمیں عادت نمبر 10 ملتی ہے کہ ہر کام میں اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. آخری آیت کا دوسرا حصہ، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ انعام کیا تو نے جن پر. تو یہاں سے ہمیں عادت نمبر 11 سیکھنے کو ملتی ہے کہ ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے، ان کے بارے میں مطالعہ کیجیے، ان کی مثال ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے کاموں کا جائزہ لیں اور ان کی طرح کے کاموں کو کرنے کا پلان بنائیں، اور پھر وہ جو پلان ہے نا اس کو عمل بھی کرنے کی کوشش اس پہ کرنی ہے، صرف پلان نہیں بنانا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اس سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملتا ہے؟ ترجمہ تو ہے کہ نہ غضب کیا گیا ہو ان پر، اور نہ وہ گمراہ ہوئے ہوں، یا نہ گمراہ ہونے والے، یعنی ان لوگوں کے راستے پہ نہ چلانا. تو یہاں سے عادت نمبر 12 ہمیں ملتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، چاہے وہ مغضوب ہے چاہے وہ ضالین ہے، چاہے ان پہ اللہ نے غصہ کیا ہے، وہ خود غضب کا شکار ہوئے، خود غلط جان بوجھ کے غلط راستے پہ چلے، یا وہ لوگ جو بے دھیانی میں لاپرواہی میں
غلط راستے پہ چل گئے، ہم نے ان سب سے دور رہنا ہے، اور یہ دعا کرتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ برے لوگوں کی پیروی کرنے سے ہمیں ہمیشہ محفوظ رکھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ جو حدیث ہے یہ بہت خوبصورت حدیث ہے، اور اس کو ہم QC1 میں بڑی ڈیٹیل سے دیکھ چکے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کو تقسیم کیا ہوا ہے اپنے اور اپنے بندے کے درمیان۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آدھی میری ہے اور آدھی میرے بندے کی ہے، اور میرے بندے کو میں وہ دیتا ہوں جو وہ مجھ سے مانگتا ہے۔ کیونکہ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں، اور وہ کیا جواب آتا ہے؟ وہ یہ آتا ہے کہ جو میرا بندہ ہے اس نے میری تعریف کی ہے، اس نے میرا شکر ادا کیا، حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی۔ جب انسان کہتا ہے الرحمن الرحیم تو اللہ تعالیٰ اس وقت جواب دیتے اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری ثنا بیان کی ہے۔ جب ہم کہتے ہیں مالک یوم الدین تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی ہے۔ اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین تو اللہ تعالیٰ جواب میں کہتے ہیں میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور جو وہ مجھ سے مانگے گا میں اسے دوں گا۔ اور جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے، وہ جو کچھ مانگے گا اسے سب کچھ ملے گا۔ کتنی خوبصورت حدیث ہے۔ نماز میں اب ہم بڑے ہو گئے نا، QC1 بچپن میں کیا تھا، اب جب نماز پڑھیں نا اس حدیث کو ذہن میں رکھا کریں اور محسوس کرنے کی کوشش کیا کریں۔ جب الحمدللہ رب العالمین کہیں تو آپ محسوس کریں کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں میں موجود میری اس بات کا جواب دیا ہوگا، اور وہ یہ کہا ہوگا حمیدنی عبدی، اور اسی طرح آگے، تو پھر نماز پڑھنے کا واقعی بہت مزہ آئے گا۔ اسباق دعا اور پلان